ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. هر قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف، بزرگی و کبریائی، عظمت و شوکت، غلبہ اور دبدبہ اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق و سزاوار ہے. درود و سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی زندگی اس امت کی ہدایت کے لیے صرف ہوئی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. قرآن مجید کے مطالعے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانیت کی دنیاوی و اخروی کامیابی کے لیے، انسانیت کو دنیا اور آخرت کے نقصان سے بچانے کے لیے، علم حاصل کرنے پر ابھارا، ایمان لانے کی تلقین کی، ایمانی علم کی روشنی میں عمل کرنے کی ہدایت دی، اور یہ دونوں کام پابندی سے کرتے رہنا، ان دونوں کاموں کو اختیار کرنے کی اوروں کو تعلیم دینا، یہ چاروں کام انسانیت کی فلاح اور بہبودی کے لیے انتہائی ضروری ہے. ایمانی علم حاصل کرنا اور دینی علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے فریضے کی حیثیت رکھتا ہے. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت ہونی چاہیے، اللہ کی پہچان ہونی چاہیے، اللہ سے واقفیت ہونی چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و سیرت کو سیکھنا چاہیے، اور عمومی طور پر دین کا علم حاصل کرنا چاہیے. جب ان نیک کاموں کی توفیق ملے گی تو اللہ تبارک و تعالی گناہوں کی مغفرت کرے گا، اور بندے کے لیے جنت کی راہ آسان کر دے گا. اللہ تبارک و تعالی کی معرفت کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ ہم اللہ کے کاموں میں اللہ کو ایک جانے، اللہ کے خاص کام جانے، وہ کام جانے جو کام اللہ تبارک و تعالی نے تنہا اپنے لیے خاص رکھے ہیں. ہر طرح کی عبادت اللہ تبارک و تعالی کے لیے کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالی کے اسماء حسنہ اور صفات علیا پر ایمان لانا، ہر طرح کی کسی بھی طرح سے تبدیلی نہ کی جائے، کسی بھی طرح سے تحریف نہ ہو، نہ الفاظ میں تحریف ہو، نہ معنوں میں تحریف ہو، نہ اللہ کی کسی صفت کو بندوں کی صفت کی طرح سمجھا جائے، اور نہ ہی ان صفات کی کیفیت متعین کی جائے، اور نہ ہی ان صفات کا انکار کیا جائے. جب توحید کی ان تین قسموں کو اچھے سے سمجھیں گے تو اللہ کی معرفت ہوگی، اللہ پر ایمان درست ہوگا، اور بندے مومن کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے. اللہ کی معرفت کے ساتھ ساتھ، اللہ کی معرفت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ جاننا چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی چاہیے، کیونکہ جس نے نبی کی اطاعت کی اس نے حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی.
اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی اور اللہ کی اطاعت کی. نبی کا جو حق اہل ایمان پر بنتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حقیقت کے طور پر بیان فرمایا کہ اہل ایمان پر ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بنتا ہے. لہذا اپنے تمام فیصلوں میں, اپنے تمام معاملات اور اختلافات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم بنانا چاہیے, اولیاء اللہ کا احترام کرنا چاہیے, ان کی کرامتوں کو تسلیم کرنا چاہیے. ہمارے عقیدے کا یہ حصہ ہے, انبیاء کے بعد اولیاء اللہ کا قرآن میں تذکرہ کیا. لیکن اولیاء اللہ کون ہیں؟ جن کے اندر ایمان ہو اور اللہ کا تقویٰ ہو. اگر آپ ان اصولوں کو دیکھیں گے تو انبیاء علیہ السلام کے بعد صحابہ اکرام سب سے پہلے ولی ہیں, صحابہ اکرام میں خلفاء راشدین ہیں, جنگ بدر میں شریک ہونے والے بدری صحابہ کرام ہیں, اہل بیت اطہار ہیں, ازواج مطہرات ہیں, امہات المؤمنین ہیں, خلفاء راشدین ہیں جن کی ترتیب ہم جانتے ہیں. ان تمام کا احترام کرنا امت مسلمہ کے فریضے میں, امت مسلمہ کے فرائض میں داخل ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تم میرے صحابہ میں کسی کو بھی برا بھلا مت کہو. صحابہ کرام نے یہ بات بتا دی کہ صحابہ نے ایک پل جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارا وہ ہماری عمر تمام عبادت سے کئی گنا زیادہ بہتر اور برتر ہے. لہذا ہمیں اپنے بچوں کو صحابہ کرام کی محبت سکھانی چاہیے, جیسا کہ سلف صالحین قرآن کی تعلیم دیا کرتے, قرآن کی تعلیم کے ساتھ اپنے بچوں کو صحابہ کرام کی محبت بھی بتایا کرتے تھے. جہاں پر ہمیں صحیح عقیدوں کا علم رکھنا ہے وہیں غلط عقیدوں سے بھی اپنے آپ کو بچائے رکھنا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہر جگہ اور ہر چیز میں نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالی عرش پر مستوی ہے, لیکن اللہ کا علم اور اس کی قدرت ہر جگہ شامل حال ہے. انبیاء علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بیان فرمائی ان میں ایک حقیقت قرآن کی روح سے بھی بیان کردہ یہ ہے کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے, ان کے بعد کوئی اور نبی نہیں ہو سکتا, عذاب قبر کا انکار نہیں کیا جا سکتا. قرآن مجید میں جادو کا تذکرہ کیا گیا, اس کی حقیقت کو بیان کیا گیا, اور اسی طرح عقیدے میں بے راہ روی, منہج میں بے راہ روی کی ایک مثال یہ بھی ہے کہ لوگ کفر کے فتوے صادر کرنے میں جلد بازی سے کام لیتے ہیں. اللہ کو بچانا بہت پسند ہے, اگر اللہ کی نظر میں کسی کے لیے عذر ہو اور کوئی ناحق غیر اصولی طور پر کفر کے فتوے صادر کرے کسی اور پر, تو وہ دائرہ اسلام سے داخل ہو, وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. جہاں پر ہمیں اپنے عقائد کا علم حاصل کرنا ہے, بدعقیدگی سے اپنے آپ کو بچانا ہے, ایمانیات کے ساتھ ساتھ عبادات کے ساتھ ساتھ معاملات پر ہم کو توجہ دینی چاہیے. اللہ کے بعد کسی کا مقام و مرتبہ ہم پر عائد ہوتا ہے تو وہ والدین کی شخصیتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں کئی مقامات پر اپنے مقام و مرتبے اور اپنے حق کے بعد ماں باپ کا تذکرہ کیا. ماں باپ کی رضامندی میں اللہ نے اپنی رضامندی رکھی, ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ نے اپنی ناراضگی رکھی. والدین جنت کے بہترین دروازے ہیں, اولاد چاہے تو ان کی خدمت کر کے اپنی جنت کی حفاظت کر لے یا پھر کوئی اور راستہ اختیار کرے. ماں باپ کے ساتھ ساتھ شوہر اور بیوی کو اپنے حقوق جاننے چاہیے, اپنے فرائض جاننے چاہیے. بیوی کو یہ حقیقت یاد رکھنی ہے کہ اللہ کے بعد کسی کا مقام و مرتبہ ہے تو شوہر کا مقام و مرتبہ ہے.
شوہر کو عزت دیں، شوہر کا احترام کریں، اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے سجدہ کرنے کی اجازت ہوتی تو بیوی کو اجازت ہوتی وہ اپنے شوہر کے لیے سجدہ کرے، لیکن سجدہ عبادت ہے اسی لیے اجازت نہیں دی گئی۔ شوہر اپنی بیوی کے لیے جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، چاہے تو خدمت کر کے اپنی جنت کی حفاظت کر لے یا کوئی اور راستہ اختیار کرے۔ شوہروں کو بھی اپنے فرائض جاننے چاہیے، بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے۔ میدان عرفہ میں، خطبہ عرفہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہروں کو حکم دیا کہ اپنی بیویوں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، ایک اصول اور ایک معیار بتا دیا کہ سب سے بہترین آدمی تم میں وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک اختیار کرتا ہو، دنیا کی جو نظر میں فرشتہ صفت ہو یا فرشتہ ہو، لیکن بیویوں کے ساتھ حسن سلوک نہ کرے تو وہ آدمی اللہ کی نظر میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں، اسلامی نقطۂ نظر سے وہ آدمی بہتر نہیں ہو سکتا، اس میں خیر نہیں ہو سکتا۔ اولاد کی جانب توجہ دینی چاہیے، ان کی دینی اور ایمانی تربیت کرنی چاہیے، ان کی اخروی ذہن سازی کرنی چاہیے، ان کو جہنم کی آگ سے بچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ جب 7 سال مکمل ہو جائے تو ان کو فرائض کا عادی بنائے، 10 سال مکمل ہو جائے تو فرائض کا عادی بنانے میں اہتمام کو زیادہ کر دیے، زیادہ کر دیں، ان کے دین و ایمان کی فکر کریں، ان کی عزت و آبرو کی فکر کریں، ہر لحاظ سے ان کی نگہداشت کرتے رہیں، یہ ماں باپ کے فرائض میں داخل ہے۔ دین اسلام نے رشتہ داروں کے حقوق بیان فرمائے، رشتہ رحمی کرنا، رشتوں کو جوڑنا اللہ پر آخرت کے دن پر ایمان لانے کی علامت ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی صلہ رحمی کرتا ہے وہ بدلے میں صلہ رحمی نہ کرے بلکہ اللہ کی خوشنودی کے لیے کسی انتظار کے بغیر، کسی بدلے اور مکافات کے بغیر پہل کرتے ہوئے، سبقت کرتے ہوئے صلہ رحمی کرے۔ اور جو رشتوں کو توڑے شرعی عذر کے بغیر تو جنت سے محروم ہو سکتا ہے۔ اور اس پڑوس کے حقوق کا خیال رکھیں، کیونکہ جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسیوں کو تکلیف نہیں دے سکتا۔ جبریل علیہ السلام نے بارہا نصیحت کی کہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک اختیار کریں۔ وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا جو پیٹ بھر کر کھانا کھائے اور اس کا پڑوسی اس کے پہلو میں بھوکا رہے۔ بندوں کے حقوق بھی ادا کرنے چاہیے، اور خاص طور پر اپنے خاندان، اپنے معاشرے کے یتیموں کا خیال رکھیں، بیواؤں کا خیال رکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والے جنت میں بالکل قریب رہیں گے جس طرح دو انگلیاں قریب رہتی ہیں۔ معاشرے کی بیواؤں کا خیال رکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بڑی فضیلتیں بیان فرمائی کہ جو افراد بیواؤں کے لیے فکر مند رہتے ہیں، دوڑ دھوپ کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، ان کو اللہ کی راہ میں جانفشانی کرنے کے برابر اجر ملے گا، بغیر تھکے تہجد پڑھنے کے برابر اجر ملے گا، بلا ناغا روزہ رکھنے کے برابر اجر ملے گا۔ یہ وہ فرائض ہیں جنہیں ہم کو ادا کرنا ہے۔ حرام کاموں سے بھی بچنا ہے، زنا کی ساری شکلوں سے بچنا ہے۔ جب آدمی زنا کا ارتکاب کرتا ہے تو ایمان سے محروم ہو جاتا ہے۔ سود سے اپنے آپ کو بچا کر رکھنا ہے، معاشرے کو سود سے بچانا ہے، حرام کے لقمے سے بچانا ہے۔ اللہ نے سودی معاملات کو حرام کیا، اگر کوئی سودی معاملات کا ارتکاب کرے گا تو گویا اس نے اللہ اور اس کے رسول کے
ساتھ جنگ کا اعلان کیا. ظلم اسلام کی نظر میں حرام ہے, قتل و غارت گری اسلام کی نظر میں حرام ہے, دہشت گردی اسلام کی نظر میں حرام ہے. مظلوم کی بد دعا سے بچے, مظلوم کی بد دعا بڑی تیزی سے اللہ کے دربار میں پہنچ جاتی ہے. مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو, اس کی بد دعا رد نہیں کی جاتی. لہذا مظلوم کی بد دعا سے بچے, قتل و غارت گری سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں. رمضان کے مہینے میں بھی قتل و غارت گری کے جرائم پیش آ رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساری دنیا ختم ہونا اللہ کے یہاں آسان بات ہے ایک مومن کے قتل کے گناہ کے بالمقابل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ فرمان کے بعد صحابہ میں ابن عمر رضی اللہ عنہما کی بات یاد رکھنی چاہیے. کعبۃ اللہ کو دیکھا اور کہا کہ اے کعبہ تو کتنا عظیم ترین ہے, لیکن ایک مومن کی حرمت, اس کی عزت و آبرو, اس کی جان و مال کی حفاظت, یہ تمام چیزیں اللہ کی نظر میں کعبۃ اللہ کی حرمت سے کئی گنا زیادہ بڑھ کر ہے. جو کوئی کسی مومن کا عمدن قتل کرے گا اللہ کا غضب اس پر نازل ہوگا, لعنت برستی رہے گی اور سنگین عذابوں کا اسے سامنا کرنا پڑے گا. کسی بھی بے قصور کا قتل کرنا ساری انسانیت کا قتل کرنے کے برابر ہے. کسی بے قصور کی جان کو بچا لینا ساری انسانیت کو جان بخشنے کے برابر ہے. دین اسلام نے جو تعلیمات ہمیں دی ان تعلیمات میں ایک تعلیم یہ دی ہے کہ ہم صرف رمضانی مسلمان بن کر نہ رہیں بلکہ ربانی مسلمان بن کر رہیں, دین پر ہدایت کے ساتھ استقامت اختیار کریں, مساجد کو آباد رکھیں. عمل مقدار کے اعتبار سے کم ہی کیوں نہ ہو لیکن جو عمل دائمی شکل میں انجام دیا جاتا ہے وہ عمل اللہ کے یہاں بہت محبوب ہے. دین پر استقامت اختیار کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ شوال کے 6 روزوں کا اہتمام کیا جائے, اور جو تربیت ہم نے اپنے آپ کی ماہ رمضان میں تربیت کے مہینے میں اس تربیت کی حفاظت کریں, خیر کے کاموں کو جاری رکھیں, یہ استقامت کی ایک شکل ہے. ہم اپنی دعاؤں میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا بھی رکھیں, اور خاص طور پر جب دعا کی جائے تو دعا کے آداب کو ملحوظ رکھیں. باوضو رہ کر, قبلہ رخ ہو کر اور دونوں ہاتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب اوپر اٹھا کر دعا کریں. اللہ کی حمد و سلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا اہتمام کرتے ہوئے دعاؤں کا اہتمام کریں. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافلین, ہم تیرے بندے ہیں, تیرے در کے سواری ہیں, تیرے آگے ہاتھ پھیلانے والے ہیں, تیری جانب اٹھنے والے ان بے بس اور بے کس ہاتھوں کی لاج رکھ لے, تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ہم تیرے بندے ہیں, ندامت کے ساتھ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہم گنہگار ہیں, ہم خطا کار ہیں, ہم سیاہ کار ہیں, ہم سے بڑے بڑے گناہ سرزد ہوئے, ہم سے چھوٹی چھوٹی خطائیں اور لفظشیں سرزد ہوئی, ہم نے کھل کر گناہ کیا, ہم نے چھپ کر گناہ کیا, لیکن تیری رحمت اور تیری مغفرت ہمارے گناہوں سے کئی گنا زیادہ بڑھ کر ہے, لہذا تو ہماری مغفرت فرما, تو ہماری مغفرت فرما, ہمارے فوت شدہ افراد کی مغفرت فرما, ماں باپ کی مغفرت فرما, جو بھی اللہ کو پیارے ہو چکے ان کی مغفرت فرما, ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, ان کی قبروں کو کشادہ کر دے, انہیں عذاب قبر سے محفوظ رکھ. الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافلین, ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما, جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے اسباب میسر فرما, دین و ایمان کی حفاظت فرما, عزت و آبرو کی حفاظت فرما, جان و مال کی حفاظت فرما,
اہل و عیال کو نیک صالح بنا، انہیں آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور انہیں صدقہ جاریہ بنا. الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافرین، رشتے ناتوں میں محبت و الفت عطا فرما، تجارت و ملازمت میں برکت عطا فرما. الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافرین، عالم اسلام کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، فلسطین کی حفاظت فرما، مسجد اقصی کی حفاظت فرما، فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما، ان کی مدد کے لیے فرشتوں کو نازل فرما، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ان کے جان و مال کی حفاظت فرما، ان کی حالتوں پر الہ العالمین رحم فرما. الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافرین، ملک کے حالات کو بہتر کر دے، ملک میں امن و امان کو قائم فرما، ملک سے ظلم اور زیادتی اور دہشت گردی کا خاتمہ فرما. الہ العالمین ارحم الراحمین خیر الغافرین، تیرے یہ بندے ہیں جنہوں نے رات میں جاگ کر آرام کی قربانی دیتے ہوئے، مال خرچ کرتے ہوئے عیدگاہ کے انتظامات کیے، ان کی اس نیکی کو قبول فرما، ان کی حفاظت فرما، ان کو برکت عطا فرما، دین پر مزید استقامت عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک عبدک ونبیک محمد، ونعوذ بک من شر ما استعاذ به عبدك ونبيك محمد. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جن افراد کے گھر عیدگاہ سے قریب ہیں وہ پیدل جانے کی کوشش کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں یہ سنت داخل ہے کہ عیدگاہ کی جانب پیدل آئیں اور پیدل واپس جائیں، راستہ تبدیل کر کے جانے کی کوشش کریں، اور گھر جانے کے بعد دو رکعات سنت ادا کریں.